جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ دیکھ رہے ہیں میرا چینل اے بی ایس خطاط، میں محمد ابو بکر صدیق۔ آج ہم خط نسخ، ہمارا جو سبق چل رہا ہے آج ہم اس کا چوتھا سبق لکھیں گے انشاءاللہ۔ اس سے پہلے آپ جو ہماری ویڈیو دیکھ چکے ہیں اس سبق سے متعلق، اس میں حروف جو تھے وہ بس اور حرف بس جو ہے وہ کشش کے ساتھ، اور حرف بط با اور تا کے ساتھ جو جوڑ تھا۔ اور آج ہم جو سبق لکھ رہے ہیں اس سے اگلے حروف حرف باء اور بف اور حرف بق دو نقطۂ قاف کے ساتھ، تو شروع کرتے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے سے پہلے میرے چینل اے بی ایس خطاط کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن ضرور پریس کیا کریں تاکہ نئی ویڈیوز بروقت آپ تک پہنچتی رہیں۔ تو ابھی ہم لکھ رہے ہیں حرف باء، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حرف باء کے لیے آپ یہ حصہ جیسے ہم باء کے لیے بناتے ہیں، باء کے لیے تھوڑا سا اندر کی طرف بنتا ہے یہ اس طرح، لیکن یہ باء کے لیے تھوڑا سا کھڑا بنے گا باہر کی طرف۔ یہ اگر آپ اس کو دیکھیں تو یہ تقریباً دو نقاط جو ہیں وہ یہاں سے ہیں، یہ ایسے اس کو بالکل اس سے کونا بنے گا یہاں پہ، یہ اس طرح، اور یہ اسی طرح اس کو یہ آگے جائے گا، اور پھر اس انداز سے یہ بالکل اس کے برابر یہ یہ جو حصہ ہے اس کا عین کا، یہ با کی اس نوک کے ساتھ، اور یہاں سے ہم جو اب تک دائرہ بناتے آ رہے ہیں جیم کا اور عین کا، یہ بالکل وہی دائرہ آپ کا یہاں سے بن جائے گا۔ اس کو اگر ہم یہاں سے دیکھیں تو یہ آپ کا تقریباً ڈیڑھ نقطہ جو ہے وہ
یہاں سے اگر ہم اس کو بالکل سیدھ میں لائن لگاتے ہیں تو یہ آپ کا یہاں ایک نقطہ آئے گا، اسی طرح اگر ہم یہاں سے یہ فاصلہ چیک کرتے ہیں تو یہ بھی آپ کا دو نقاط، حرف باء کے بعد اگلا حرف ہم لکھیں گے بف، با اور فا، بالکل اسی انداز سے یہ کہ جو با کے لیے ہم نے یہ جگہ بنائی تھی، پہلا جو پیوند بنایا تھا، یہ بالکل اسی انداز سے بنے گا، اور اس کے بعد یہاں سے یہ ہاف قلم سے اوپر کی طرف جائے گا، یہ تقریباً آپ کا یہاں سے اس کے برابر میں، اور اس کے بعد یہ ہاف قلم سے یہ، اور پھر پوری قلم سے یہ، بالکل با کی طرح، جیسے یہ والا پیوند با کی طرح آپ کا، حرف بف مکمل ہوا ہمارا۔ یہاں سے اگر ہم نقاط کی بات کریں یہ پانچ نقاط اور ایک نقطے کی گہرائی، اور یہ حصہ جو ہے آپ کا یہ اس کے بیلنس میں، یہ جو جگہ ہے یہاں پر، یہ جو کونا بنا ہے یہ ایسے بالکل کراس میں، اگلا حرف ہے جی ہمارا قاف، وہی انداز بنے گا، اور یہ ایسے یہاں پہ آ کے یہ تھوڑا سا نوک ایسے بن جائے گی، بالکل اس کو یہیں سے ہم جیسے واو بناتے ہیں
با اور وا کا جو ہم نے جوڑ بنایا تھا جیسے، یہیں سے ہمارا یہ حرف ہے، اگر واؤ بنائیں گے تو یہ ہمارا واؤ بن جائے گا۔ یہ آدھا نقطہ ہم یہ جگہ بند کر دیں گے، لیکن قاف کے لیے یہ سے تھوڑا سا نیچے آئے گا، اور یہ اس انداز سے ہمارا یہ حرف بن گیا بق۔ یہ ہمارے آج کے جو تین حرف ہیں یہ مکمل ہو گئے ہیں الحمدللہ، آج کا سبق مکمل ہو گیا۔ اور ہم اگلا جو ہے سبق انشاءاللہ جلد ہی پیش کریں گے۔ ویڈیو مکمل دیکھا کریں، ویڈیو کو سکپ کر کے نہ دیکھا کریں، تاکہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں لکھتے وقت وہ آپ سے مس نہ ہوں، صحیح طرح جو ہے وہ آپ کو ان کے بارے میں پتہ چل جائے۔ اندر جو ہم نے لائن لگائی تھی صرف یہ سمجھانے کے لیے کہ یہاں اس کے برابر میں یہ آئے گا، اس لیے میں اس کو تھوڑا سا اریز کر رہا ہوں تاکہ آپ کو اس کی اندرونی شکل جو ہے وہ واضح نظر آ جائے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔